ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدائے ور پیدا۔ جناب صدر، علامہ اقبال مفکر اسلام اور مصور پاکستان تھے، آپ چاہتے تھے کہ ہر مسلمان ایمان کی تفسیر بن جائے، آپ نے اپنی شاعری کے ذریعے مسلمانوں کو خواب غفلت سے بیدار کیا۔ جناب صدر، 9 نومبر یعنی یوم اقبال کے حوالے سے اسکول میں باقاعدہ ایک پروگرام مرتب کیا گیا ہے، جس کا مقصد ہے کہ پاکستان کی ایسی نایاب اور نادر شخصیات کے بارے میں ہمارے طلباء کو علم ہو۔ پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں۔ تلاوت کے لیے میں دعوت دیتی ہوں فرحان کو کلاس 3 سے کہ وہ آئے اور تلاوت پیش کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدائق وأعنابا وكواعب أترابا كأساً دحاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا